अस्सलाम वालेकुम। आज बात करेंगे हम उन औरतों के बारे में जो अकेली रह जाती हैं। अकेली रह जाती हैं, चाहे उनकी तलाक हो जाती है या वो खुला ले लेती हैं या वो बेवा हो जाती हैं, तीनों सूरतों में वो अकेली रह जाती हैं। और अकेली जब होती हैं, जिनके साथ बच्चे होते हैं, उनके लिए बहुत सारी मुश्किलें हो जाती हैं। और मर्द भी अकेले रह जाते हैं, उनके लिए भी बहुत सारी मुश्किलें होती हैं, बहुत सारी परेशानियां होती हैं। ऐसा नहीं कि वो नहीं रहते, तो ये दोनों चीज़ें परेशानी का बायस दोनों इंसानों के लिए परेशानी का बायस बनती हैं। घर तोड़ना बहुत मुश्किल काम है। आप कोशिश करें कि घर ना टूटे, इसे लेके चलने की पूरी पूरी कोशिश करें। जितनी हिम्मत और जितनी बर्दाश्त के साथ इस रिश्ते को आप निभाएंगे, ये निभ जाएगा। नहीं, अगर आपसे आपसे आपकी आपकी बर्दाश्त से बाहर हो गया है, तो फिर आपको कोई एक्शन लेना चाहिए। मैं बात करूँगी उन औरतों के बारे में जिनके साथ बच्चे होते हैं और अकेली होती हैं और उनका कोई सहारा नहीं होता। सहारे होते हैं, बाप भी होते हैं, बेटे भी होते हैं, भाई भी होते हैं, लेकिन साथ नहीं देते। उनकी अपनी फैमिलियाँ होती हैं। जो नॉर्मल तबके की मैं बात कर रही हूँ, अमीर लोग तो साथ दे देते हैं जितना चाहे, लेकिन अमीर लोगों ने अपनी ही दुनिया बसाई होती हैं। उनके पास टाइम नहीं होता, या वो टाइम देना नहीं चाहते, या वो टाइम निकालना नहीं चाहते। तो वो बहुत कम लोग हैं जो कोऑपरेट करते हैं। जो अल्लाह ने जिन्हें दिया होता है, उन्हें चाहिए कि वो कोऑपरेट करें, लेकिन वो कोऑपरेट नहीं करते। अपने गरीब रिश्तेदारों के साथ इतना अच्छा सलूक करें। देखें फैमिली में, अपनी फैमिली में देखें कहाँ पे बच्चे ऐसे हैं जिनको कमाने वाला को देने वाला नहीं है। यकीन करें, माशरे की बहुत सारी बुराइयाँ, बहुत सारे तो परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी, माशरे में से गुनाह ख़त्म हो जाएंगे अगर ये अमीर लोग उन गरीब लोगों औरतों को, फैमिली की औरतों को, बेवा या मुतल्लका या खुला याफ्ता औरतों को ये सपोर्ट करेंगे। आप यकीन करें, मैं कहती हूँ 100% जो अज़ाब है और वो ख़त्म हो जाएगा और उन्हें जन्नत भी मिलेगी इंशाल्लाह। वो दुनिया में जन्नत कमाएंगे। और मेरा कहने का मकसद ये है, जिनके घर में यतीम बच्चे होते हैं, जिनके बाप नहीं भी होते, वो भी यतीम ही होते हैं, उनके लिए ज़्यादा अज़ियत होती है कि होते हुए भी वो सपोर्ट नहीं करते हैं। और माँ की से लैदगी की वजह से बच्चों को ख़र्चे भी नहीं देते, लोगों को कोर्ट में जाना पड़ता है, बहुत परेशान करते हैं, बहुत बहुत ही परेशान करते हैं। औरतें भी करती हैं, मर्द भी करते हैं। वो जो एक घर में देखें, एक घर में एक नमाजी बच्चा भी होता है और एक नशा करने वाला भी होता है, एक बदमाश भी होता है। एक घर में, एक फैमिली में, एक घर में बहुत ही खुशहाली वाला भी घर होता है, पैसा कमाने वाला भी घर होता है, और एक बहुत ही, एक बच्चा आपका, एक बहन भाई गरीब भी होता है, उसका घर भी टूट जाता है, बहन का भी घर टूट जाता है। आप ये सोचें, आपके साथ भी ऐसा हो सकता है, आपका भी घर टूट सकता है। आपकी फैमिली में, आपके, अल्लाह ना करे ऐसा किसी वक्त किसी पे भी वक्त आए, लेकिन आ सकता है। तकलीफ़ सबको हो सकती है, ये अल्लाह की तरफ से चीज़ें होती हैं। इंसान का कोई इख्तियार नहीं होता, कोई ज़ोर नहीं होता, कोई कोई कुछ नहीं कर सकता। हर चीज़ अल्लाह के इख्तियार में, जो अल्लाह के साथ चाहता है उसके नसीब में लिख देता है, नहीं चाहता तो नहीं लिखता। इंसान इतना बेबस है, इतना मजबूर है अल्लाह के सामने कि कुछ नहीं कर सकता। मैं कहती हूँ, जो लोग सीटों पे बैठे हुए हैं, बहुत बड़ी बड़ी सीटों पे बैठे हैं, उनके पास पैसे भी हैं, बीवियाँ भी हैं, सब कुछ है, लेकिन फिर भी वो औरतों को इस्तेमाल करना चाहते हैं, गलत तरीके से लेके चलना चाहते हैं, गंदी नज़र न रखते हैं, ठीक है। और जो मजबूर होती हैं औरतें, जिनके पास ना घर होता है, ना बहन भाई होते हैं, ना शोहर होता है, ना कुछ होता है, और वो अकेली होती हैं, उनके लिए परेशानी का बायस होता है। उनका मुकाबला उनके साथ करते हैं कि वो गलत है या वो सही नहीं है और हम सही हैं, जबकि हम अपने गिरेबानों में झांकें तो हमें पता चलता है कि हम क्या हैं। हम खुद अपने वकील हैं और ख़ुद अपने वकील बनिए। हम दूसरों की ज़ात पे बहुत जल्दी उंगली उठा देते हैं कि ये सही नहीं औरत या ये सही नहीं है बंदा। आप अपने ख़ुद को देखें। अगर आप ख़ुद को देखेंगे कि हमारे में, आपको खुद पे नज़र मारेंगे तो यकीन करें, हमारे अंदर 1 करोड़ बुराइयां हैं, 1 करोड़ से भी ज़्यादा बुराइयां होंगी, हकीकत है।
لیکن ہم مانتے نہیں ہیں۔ نہ ماننے کی وجہ سے ہم دوسروں کو نیچا سمجھتے ہیں۔ یہ نیچا سمجھنے سے ہم دوسروں کو کی برائی کرتے ہیں، ہم غیبت کرتے ہیں اور ہم تکبر کا کام کرتے ہیں۔ اس تکبر ہمارے میں آتا ہے تو ہم دوسرے کی برائی کرتے ہیں، ورنہ جو تکبر کی سزا تو بہت زیادہ ہے۔ اس میں قبر کی بہت زیادہ عذاب اس پہ ہوں گے جو تکبر کرتے ہیں اور غرور کرتے ہیں، اور جو دوسروں کو نیچا دکھاتے ہیں اور دوسروں کی برائیاں کرتے ہیں اور دوسروں کی غیبتیں کرتے ہیں۔ یہ بہت بڑا عذاب ہے، اس عذاب سے بچیے آپ جتنا ممکن ہو سکے۔ آپ کسی کے لیے کچھ کر نہیں سکتے، اکیلی عورتوں یتیم بچوں کے لیے کچھ کر نہیں سکتے تو پلیز آپ انگلی مت اٹھائیں، آپ ان کو برا مت کہیں گے۔ وہ دنیا کی ٹھوکروں میں ہوتی ہیں عورتیں، ٹھیک ہے، اور ایسی عورتوں کو اللہ بہت قریب ہوتا ہے، ایسی عورتوں کے اللہ بہت قریب ہوتا ہے اور ان کی سنتا ہے، اور ان کی بد دعاؤں سے، ان کی باتوں سے، ان کی آہوں سے آپ بچیں، ان پہ انگلی مت اٹھائیں، کیونکہ وہ بہت مجبور ہوتی ہیں اور بہت کمزور ہوتی ہیں۔ سہاروں کے بغیر زندگی گزارنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ بہت لوگ ہوتے ہیں ان پہ عذاب آتا ہے، گھر ٹوٹ جاتا ہے یا پریشانی آتی ہے تو گھر والے ہی سنبھال لیتے ہیں، لیکن جب سنبھالنے والا کوئی نہیں ہوتا تو عورتیں بڑا کچھ کرتی ہیں، کوئی اپنا ایمان سلامت رکھتی ہیں، اور مرد بھی ایسے ہی ہیں، ایسا نہیں کہ صرف عورتیں ہی ایسی ہیں۔ تو میرے کہنے کا مقصد ہے آپ یتیم بچیوں اور بیوہ عورتوں اور مطلقہ عورتوں پر تنقید نہیں کریں پلیز۔ آپ ان کے برابر نہیں، ان کا درجہ اللہ نے اتنا بڑا لکھ دیا ہے، اتنا بڑا لکھ دیا۔ اللہ کے نبی نے حدیثوں میں کہا ہے کہ مجھ سے پہلے جنت میں داخل ہوں گی یہ بیوہ اور مطلقہ عورتیں، جن کے دنیا میں خامد نہیں رہتے، وہ عورتیں مجھ سے بھی پہلے جنت میں داخل ہوں گی، اور ان کا اتنا مقام ہے، ان کا رتبہ اتنا ہے، اور شہیدوں سے بھی بڑھ کر ان کا رتبہ ہے، اور ان کا ایک ایک لمحہ عبادت میں لکھا جاتا ہے کہ اللہ نے سب کو نعمتیں دی، لیکن ان لوگوں سے نعمتیں ختم ہو کر دی گئی، وجہ کچھ بھی ہو، کوئی بھی ہو، بات ہے کہ وہ اکیلی رہ گئی اور بچے اکیلے ہیں، کچھ بھی مسئلے سے، کسی بھی وجہ سے۔ غلطیاں ہر انسان کرتا ہے، کون دنیا میں کون حاجی ہے؟ کوئی بھی حاجی نہیں ہے، ہر بندہ غلطیاں کرتا ہے، ہر بندے سے غلطیاں ہوتی ہیں، نبی پیغمبروں سے بھی غلطیاں ہو جاتی تھیں۔ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں ہم پرفیکٹ ہیں؟ ہم پرفیکٹ نہیں ہیں۔ ہمیں اللہ کی بارگاہ میں ہمیشہ اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، اللہ کی بارگاہ میں جھک کے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے۔ یہ بہت غلط عمل ہے، مجھے یہ بہت تکلیف دیتا ہے جب کوئی کسی کے لیے انگلی اٹھاتا ہے، مجھے تکلیف ہوتی ہے، اور میں چاہتی ہوں جتنے بھی میرے ویڈیوز دیکھنے والے، ماشاءاللہ 3000 میرے تقریباً فالورز ہیں، میں چاہوں گی کہ میری ان سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ پلیز دیکھیں، آپ ایسی بیویوں کو ڈھونڈیں، ایسی بیویوں کو، اگر ان کے ہم شادیاں کروائیں گے، ان کی ہم فری شادیاں کروائیں گے، ان کے 1 روپیہ بھی ان سے نہیں لیں گے، یتیم بچیوں کی اور غریب بیوہ عورتوں، مطلقہ عورتوں کی ہم فری شادیاں کروائیں گے۔ حقیقت ہے یہ لوگ بہت مجبور ہوتے ہیں، آپ ان کی مجبوری مت خریدیں۔ جب گھر ٹوٹ جاتا ہے دوسرا بسانے کے لیے انسان اتنا، یہ بیچاری عورتیں ڈرتی ہیں کہ ہمارے ساتھ اب بھی دھوکہ نہ ہو جائے، ہمارے ساتھ اب بھی دھوکہ نہ ہو جائے، اس لیے کہتی ہیں یہ بھی نہ ہو، یہ بھی نہ ہو، یہ بھی نہ ہو، یہ بھی نہ، بہت پریشان ہوتی ہیں۔ آپ ان کی تکلیف کو سمجھیں، وقت کسی پہ بھی آ سکتا ہے، ہماری بیٹی، ہماری بہنیں، ہماری مائیں، کوئی بھی اس کے گھڑی تک پہنچ سکتا ہے۔ اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے، جب وہ لگتی ہے اللہ کی لاٹھی تو نشان جسم پہ نہیں ہوتے، روح پہ ہوتے ہیں۔ اور آپ میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، آپ دھیان رکھیں ایسی عورتوں کو، ایسی یتیم بچیاں اور بیوہ عورتیں ہیں جو بھی ہیں، آپ میرے پاس لے کے آئیں، اور جب بہت غریب لوگ ہیں جو جہیز نہیں دے سکتے، ان کی بیٹیاں پڑی ہوئی ہیں جہیز کی وجہ سے، اچھے رشتوں کی وجہ سے، باپ مزدور ہیں، وہ لوگ بھی میرے پاس آئیں، پیرنٹس میرے پاس آئیں، میرے سے بات کریں، مجھ سے ملیں، میں ان کے بچوں کے رشتے الحمدللہ بالکل فری کرواؤں گی، اور کوشش کروں گی کہ اچھے سے اچھا گھر انہیں دے سکوں، اللہ کے حکم سے۔
خود نہیں، خود میں کچھ نہیں، میری کوئی اوقات نہیں ہے، جو کچھ ہے اللہ کی بدولت سے ہے۔ میں آج یہاں پہ کھڑی ہوں، اس منزل پہ کھڑی ہوں تو اللہ کی بدولت ہے۔ اللہ کی مجھ پہ بہت ساری رحمتیں ہیں، گھر میرا جنت ہے، بچے بڑے میرے نیک ہیں، الحمدللہ اچھا کما رہے ہیں اور مجھے لے کے اچھا چل رہے ہیں۔ تو آپ اس چیز کا دھیان رکھیں اور میری باتوں کو سمجھیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔